بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج کا ہمارا لیکچر ہے جی گروپس۔ سب سے پہلے ان کو ڈیفائن کر لیتے ہیں جی۔ گروپس ہم کہتے ہیں جی ورٹیکل کالم کو، ورٹیکل کالم، ورٹیکل کالم سے ہیں یہ ہمارے پاس گروپ کہلاتے ہیں۔ یا دوسری طرف یہ سمجھ لیں جی کہ جب ہم پریڈکٹ ٹیبل میں ٹاپ ٹو باٹم موو کرتے ہیں، ٹاپ سے باٹم کی طرف جو ہے وہ موو کریں گے، تو ہم بیسکلی کس میں موو کر رہے ہوں گے جی، ہم گروپ کے اندر جو ہے وہ موو کر رہے ہوں گے۔ ہمارے پاس ٹوٹل گروپس کی جو تعداد ہے یہ 18 ہے، یعنی 1 to 18 جو ہے یہ ہمارے پاس پریڈکٹ ٹیبل کے اندر ٹوٹل جو ہے وہ گروپس کی تعداد ہے، جن میں سے ہمارے پاس گروپ نمبر فرسٹ، گروپ نمبر سیکنڈ اور اسی طرح سے گروپ نمبر 13 to 18، یہ والے جو ہمارے پاس ہیں یہ نارمل ایلیمنٹس کہلاتے ہیں۔ نارمل یعنی ان میں جو ہمارے پاس ایلیمنٹس موجود ہیں یہ نارمل ایلیمنٹس کہلاتے ہیں، جبکہ ہمارے پاس جو ان کے بیچ میں ایلیمنٹ موجود ہیں، یعنی ایس اور پی بلاک کے بیچ میں جو ایلیمنٹ موجود ہیں، گروپ نمبر 3 to گروپ نمبر 12، یہ والے جو ایلیمنٹ ہیں یعنی یہ والے جو گروپس ہیں یہ ٹرانزیشن ایلیمنٹس کہلاتے ہیں۔ یہ والے ہمارے پاس کون سے ہیں جی؟ یہ والے ٹرانزیشن ایلیمنٹ جو ہیں وہ ہمارے پاس موجود ہیں۔ ٹرانزیشن ایلیمنٹس، ان شارٹ یہ ڈیفینیشن سمجھ لیں جی ٹرانزیشن ایلیمنٹ کی، جن میں ڈی آربٹل جو ہے وہ انڈر دا پروسیسنگ آف کمپلیشن ہوگا، یعنی جس میں ڈی آربٹل جو ہے وہ کمپلیٹ ہونے کے مراحل میں جو ہے وہ گزر رہا ہوگا جی، وہ ہمارے پاس ٹرانزیشن ایلیمنٹ جو ہیں وہ کہلاتے ہیں۔ اب اس کے علاوہ ہم پچھلے لیکچرز میں یہ بھی بات کر چکے ہیں کہ ہمارے پاس گروپس میں ایلیمنٹ جو ہیں وہ سیم کیمیکل پراپرٹیز جو ہیں وہ رکھتے ہیں، سیم کیمیکل پراپرٹیز، سیم کیمیکل پراپرٹیز ان کی کیوں ہوتی ہیں جی؟ کیونکہ ان میں ہمارے پاس جو الیکٹرانک کانفیگریشن ہے وہ سیم ہوتی ہے، یعنی ویلنس الیکٹران آخری والا جو الیکٹران ہیں وہ سیم سب شیل کے اندر جو ہے وہ پائے جاتے ہیں، اس وجہ سے ان کی جو کیمیکل پراپرٹیز ہیں وہ ایک جیسی ہو۔ اب جیسا کہ ہم نے یہ کہہ دیا کہ ہمارے پاس گروپ نمبر 13 to 12 ٹرانزیشن ایلیمنٹس ہیں اور یہ والے جو ہیں وہ نارمل ایلیمنٹس ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم پریڈکٹ ٹیبل کو دیکھیں تو پریڈکٹ ٹیبل کو اس کو دو ڈفرنٹ کیٹیگری کے اندر جو ہے وہ تقسیم کیا گیا ہے، یعنی یہ والی جو ہیں وہ ہمارے پاس گروپ نمبر 1, 2 اور 13 to 18 یہ اے کیٹیگری سے تعلق رکھتے ہیں، اور یہ والے جو ہیں یہ بی کیٹیگری سے جو ہے وہ تعلق رکھتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہر ایک گروپ کو جو ہے وہ ایک نام دیا گیا ہے، جیسے کہ ہمارے پاس جو پہلا گروپ ہے اس والے کو ہم الکلی میٹل کہتے ہیں، الکلی میٹلز، تو یہ والا ہمارے پاس الکلی میٹلز کا جو ہے وہ گروپ ہے۔ اس کی ویلنشیل الیکٹرانک کانفیگریشن یہ ہمارے پاس ہے جی NS1۔ اسی طرح سے جو دوسرا ہمارے پاس گروپ ہے اس کو الکالائن ارتھ میٹلز بولا جاتا ہے، الکالائن ارتھ میٹلز، تو اس کی الیکٹرانک ہم ڈفرینٹ کلر سے اس کو شو کر لیتے ہیں تاکہ ہمیں جو ہے وہ اس کو سمجھنے کے اندر جو ہے وہ اس والے کو ڈفرینس کے ساتھ شو کر لیتے ہیں، یعنی اس والے کی ویلنشیل الیکٹرانک کانفیگریشن ہم نے کہا جی یہ ہمارے پاس ہے جی NS1، اس والے کی جی ہے NS2۔ انڈین سے مراد کوئی بھی نمبر جو ہے وہ جون سا بھی شیل چل رہا ہوگا جی، اس کے رسپیکٹ جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ نمبر آ جائے گا۔ اب جو ہمارے پاس تیسرا ہے جی، یعنی گروپ نمبر 13، ویسے جو ہے وہ ایک کیٹیگریز کے لحاظ سے تیسرا گروپ، میں یہاں پر 13 لکھ دیتا ہوں جی، جو 13 ہے یہ ہمارے پاس کہلاتا ہے جی بورون فیملی،
और ऑन एम। इसके अलावा जो हमारे पास ग्रुप नंबर 14 है जी, ये है जी कार्बन फैमिली, कार्बन फैमिली। जो ग्रुप नंबर 15 है ये है नाइट्रोजन फैमिली, नाइट्रोजन फैमिली। यहाँ पर जो है वो छोटी सी लाइन लगाकर बाकी जो है वो लिख लेते हैं। जो हमारे पास ग्रुप नंबर 16 है ये है ऑक्सीजन फैमिली, ऑक्सीजन फैमिली। ग्रुप नंबर 17 जो है, थोड़ा नीचे करके हम लेते हैं, ग्रुप नंबर 17 जो है ये हमारे पास कहलाते हैं जी हेलोजन्स। और ग्रुप नंबर 18 जो है ये तो आप सबको पता है जी, ये वाले कहलाते हैं जी नोबल गैस, नोबल गैस। अब इनकी वैलेंस शैल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है वो लिख लेते हैं। जो हमारे पास बोरोन है इसकी वैलेंस शैल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है जी NS2 और NP1। जो कार्बन है ये हमारे पास है जी NS2 एंड NP2। जो हमारे पास नाइट्रोजन है इसकी वैलेंस शैल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन NS2 एंड NP3। ऑक्सीजन वाले की ये हमारे पास आ जाएगी NH2 और NP4, NP4। हेलोजन वाले की NH2 एंड NP5, जबकि नोबल गैस की हमारे पास आ जाएगी जी NH2 और NP6। यानी N से मुराद कोई भी डिजिट है, यानी जो उन सभी हमारे पास इस ग्रुप के अंदर एलिमेंट चल रहा है उसका आप शेल नंबर जो है ये हमारे पास जो है वो इनसे N से मुराद है। इन शेल जो है वो डिफरेंट हो सकती हैं, लेकिन जो सब शेल के अंदर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं ये एक जैसे ही रहेंगे, इस वजह से इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज जो हैं ये एक जैसी होती हैं। ये था जी हमारा आज का टॉपिक, जिसमें हमने ग्रुप्स के ऊपर जो है वो बात की और मुख्तलिफ ग्रुप्स के नाम के ऊपर बात की कि किस ग्रुप को किस नाम से जो है वो पुकारा जाता है। आज का हमारा लेक्चर जो है वो यहाँ पर ख़त्म होता है जी। अल्लाह हाफिज़।